خیبر پختونخوا انفراستراکچر ڈیولپمنٹ سیس ایکٹ 2022 اور خیبر پختونخوا سیلز ٹیکس آن سروسز ایکٹ 2022 کے تحت کیپرا کو یہ ذمہ داری سونپی گئی ہے کہ وہ سیلز ٹیکس آن سروسز کے ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا سے گزرنے والے سامان کی نقل و حرکت پر لاگو ٹیکس یعنی سیس بھی وصول کرے. کیپرا سیلز ٹیکس آن سروسز اور انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ سیس سے جمع ہونے والی رقم صوبائی خزانے میں جمع کرتا ہے جو حکومت خصوصی طور پر عوام کو بنیادی سہولیات کی فراہمی، انفراسٹرکچر اور دیگر ترقیاتی منصوبوں اور ان کی دیکھ بھال کے لیے استعمال کرتی ہے. ہمارے اور آپ کے دیے گئے سیلز ٹیکس آن سروسز سے ہماری زندگیوں کا خوشحال سفر رواں دواں ہے. ہمارے بچوں کی تعلیم، ہماری صحت اور تحفظ جیسی بنیادی سہولیات، ان نئی شاہراہوں کی تعمیر اور اس صوبے کی ترقی اب انہی ٹیکسز کی بدولت ممکن ہو رہی ہے. میرا ٹیکس پیئر، میرا ہیرو. مزید معلومات کے لیے ہمارے یو اے این نمبر 111005772 پر رابطہ کریں.